الله أكبر الله أكبر کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو حقیقی کی عبادت کے لیے ایک معبود حقیقی کی عبادت کے لیے سارے عالم کو بلانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں آخری راہ بر اعظم ہے محمد عربی آخری راہ بر اعظم ہے محمد عربی یہی اعلان سنانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں لائق بندگی بس ایک خدا ہے سب کا لائق بندگی بس ایک خدا ہے سب کا حق یہی بات بتانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں نامرادی سے بچانے کے لیے انسان کو نامرادی سے بچانے کے لیے انسان کو خیمہ خیر میں آنے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں خواب آرام سے فائق ہے عبادت رب کی خواب آرام سے فائق ہے عبادت رب کی خواب غفلت سے جگانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں ظلمت شرک مٹانے کے لیے شام و سحر ظلمت شرک مٹانے کے لیے شام و سحر شمع توحید جلانے کو عذاب دیتے ہیں کون کہتا ہے ستانے کو عذاب دیتے ہیں ہم تو خالق کو منانے کو عذاب دیتے ہیں دعوت حق ہے یہ مانے نہیں مانے کوئی دعوت حق ہے یہ مانے نہیں مانے
अपना एक फर्ज निभाने को अज़ा देते हैं। कौन कहता है सताने को अज़ा देते हैं, हम तो खालिक को मनाने को अज़ा देते हैं। कौन कहता है सताने को अज़ा।